आपकी ज़िंदगी की हर आने वाली नई सुबह एक न्यू ईयर ही है और एक नई सेलिब्रेशन ही है। ज़रूरी नहीं है कि न्यू ईयर की सेलिब्रेशन आप 1 जनवरी को ही करें और उसके बाद पूरा साल अब आप यही समझेंगे अब तो साल पुराना होता चला जा रहा है। अगर आपने ज़िंदगी में कुछ करना है, ज़िंदगी में खुश रहना है, तो हर आने वाली सुबह को आपने वेलकम करना है, एक अच्छे मूड के साथ, एक फ्रेश एनर्जी के साथ और एक खूबसूरत सी स्माइल के साथ। लेकिन क्योंकि दस्तूर ज़माना है कि जब 1 जनवरी आता है तो हम लोग कहते हैं अब नया साल आ गया, अब नए साल के लिए हमने क्या क्या कुछ करना है। हम बहुत बड़ी बड़ी रेजोल्यूशंस बना लेते हैं कि इस साल में हमने ये करना है, वो करना है। लेकिन होता क्या है, सिर्फ 2 महीने गुजरते हैं और सारा का सारा आपकी रेजोल्यूशन, आपकी मोटिवेशन ख़त्म होती चली जाती है और उसके बाद आप भूल जाते हैं कि मैंने क्या कुछ करना था। लेकिन आज की वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूँगी कि इन पर अगर आपने अमल किया ना तो यकीन कीजिए आपका आने वाला साल एक भरपूर साल होगा और आप पिछले गुजरते साल को कहेंगे कि माशाल्लाह। जब आप 27 में दाखिल होंगे तो आप कहेंगे 2026 मैंने भरपूर साल गुजारा, इसमें मैंने वो सब कुछ हासिल किया जो मैं करना चाह रहा था। लेकिन किस तरह से आपने हासिल करना है ये आज की वीडियो में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जनाब, बात कर रहे हैं हम आने वाले नए साल के हवाले से। सबसे पहले तो मेरी सब लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह पाक आप लोगों का आने वाला साल भरपूर साल गुजारे, भरपूर खुशियों के साथ आप इस साल को सेलिब्रेट करें। छोटी छोटी चीज़ों को सेलिब्रेट करना सीख लें, छोटी छोटी खुशियों पे आप खुश होना सीख लें और अल्लाह पाक आप सबकी तमाम मुश्किलात, परेशानियां, बीमारियां, टेंशन सब ख़त्म कर दे और आप खुशी खुशी इस साल को मनाएं। तो जनाब, हम बात कर रहे थे नए साल की मोटिवेशन के हवाले से। देखें, चीज़ कुछ इस तरह से है जो कि मुझे ऐसा लगता है, ये मैं आप लोगों के साथ अपने एक्सपीरियंस के हवाले से और अपनी ऑब्जर्वेशन के हवाले से शेयर करने जा रही हूँ। बहुत बड़ी रेजोल्यूशंस जब हम नए साल के हवाले से बना लेते हैं ना तो फिर हमें आने वाला साल बहुत मुश्किल लगने लग जाता है, हमें बहुत मुश्किल चीज़ें लगने लग जाती हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपने इस साल में बिल्ड करनी है वो है फोकस। कोई भी काम करने जा रहे हैं अपना फोकस उस पर रखें। जब हमारा फोकस डाइवर्ट होता है ना, हम 4-5 चीज़ों में या 4-5 कश्तियों में सवार हो जाते हैं, मैंने ये भी करना है, मैंने ये भी करना है, मैंने ये भी करना है, तो फिर उनमें से कुछ भी नहीं आप कर पा रहे होते। कोई एक चीज़ पकड़ लीजिए और उस पर आप पूरी कंसिस्टेंसी के साथ काम कीजिए। देखिए आपका काम किस तरह से होता है। मैंने इस साल में फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना है तो मुझे इसके लिए क्या करना है, अब मुझे यहाँ बैठ के सोचना है। मैंने एक पेपर पेन लेना है और मैंने बैठ के लिखना है कि अगर मुझे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना है इस साल में तो फिर इसके लिए मुझे क्या क्या काम करने पड़ेंगे। आया मैंने कोई जॉब करनी है या मैंने कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, मैंने कुछ भी करना है, लाइक आप कुछ भी नया करना चाह रहे हैं तो बैठ के फिर आपने वो पॉइंट्स लिखने हैं कि जो जो काम मैंने करने हैं अपने इस काम के लिए, अपने आप को कामयाब करने के लिए, तो वो पॉइंट्स मैं यहाँ पर लिखूंगा और फिर मैं उन पॉइंट्स पे अमल करूंगा। तो जनाब, ये तो बात होगी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के हवाले से। ख़वातीन फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाह रही होती हैं, लेकिन एक सबसे बड़ी चीज़ जो उनके रास्ते में रुकावट बन जाती है वो होती है सेल्फ कॉन्फिडेंस। तो बात यहाँ पर यूं हुई जनाब कि आपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को पहले बूस्ट करना है सो दैट आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो सकें। सेल्फ कॉन्फिडेंस किस तरह से आपने बूस्ट करना है इसके लिए भी ऑलरेडी मैं वीडियोस दे चुकी हूँ, बट यहाँ पर हम थोड़ा सरसरी सा उसका जायज़ा ले लेते हैं। देखिए, चीज़ों को ये मत समझें कि मैं ये काम कर रही हूँ तो मुझसे काम नहीं होगा, कोई मुझसे बहुत सुपीरियर है जो ये काम कर रहा है, कोई ऐसी खातून है जिसको मैं इस वक्त बिल्कुल उस लेवल पे देख रही हूँ जहाँ पे बिल्कुल सक्सेसफुल है, वो कामयाब है अपनी ज़िंदगी में। तो ज़रूरी नहीं है कि वो आप जो उसका आज देख रहे हैं ना वो उसके पहले दिन से आप अगर कंपेयर करें तो आपको लगेगा कि इसमें बहुत बड़ी तब्दीली है। ऐसे ही कॉन्फिडेंस नहीं आ जाता, कॉन्फिडेंस हमेशा प्रैक्टिस से आता है। आपके बात करने में कॉन्फिडेंस नहीं है, आप कॉन्फिडेंस लाना चाह रही हैं तो आपको उस पर काम करना होगा, आपको बात करनी होगी। अच्छा, इसके लिए एक आसान सा तरीका ये है, आप आईने में खड़े होकर ना, शीशे में, ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़े होकर बात कीजिए अपने आप से, आप में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। मैं अपनी आज की कोई वीडियो निकाल के देखूँ जिसमें मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ और मैं आज से 2 साल पहले की कोई वीडियो निकाल के देखूँ ना तो मेरी आवाज़ में, मेरी बात में, मेरे अंदाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और ये फ़र्क क्यों है? ये फ़र्क इसीलिए है ना कि मैंने बीच में कोई 400-500 वीडियोस बना ली और मुझे बोलना आ गया, मुझे आप लोगों से बात करनी आ गई, जो बात मैं आपसे कहना चाह रही थी मुझे उस बात करने का तरीका आ गया, मेरी आवाज़ में अप एंड डाउन कहाँ पर आना है ये मुझे समझ में आ गया। लेकिन इसके लिए जो एक चीज़ थी वो क्या था? फोकस था और कंसिस्टेंसी थी। मुझे पता था कि मैंने अपना यूट्यूब चैनल ग्रो करना है, मुझे पता था मुझे इस पर अपना फोकस रखना है, मुझे पता था मैंने कंसिस्टेंटली काम करना है तो मैं आगे जाऊंगी। तो ये सब चीज़ें मैंने की और अल्हम्दुलिल्लाह 2025 में जो अभी साल हमारा एंड होने वाला है, इस वक्त शायद 2 दिन है, और इसमें मैंने जो कुछ सोचा था ना इस साल के स्टार्ट में, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो अचीव कर लिया। और रीज़न वही, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि मेरा फोकस इस पे फुल था और मैंने रास्ते में आने वाले हर हर्डल जो मुझे लग रहा था रुकावटें हैं, मैंने किसी पे गौर ही नहीं किया। मैंने बस अपना काम करती गई और अपने उस काम पे मैंने फोकस किया कि हाँ बस मुझे ये करना है। अगर मैं ये सोचती ना कि ये परेशानियाँ आ रही हैं, मुश्किलात आ रही हैं, पहले मैं इनको हल करने की कोशिश करूँ तो मैं काम कभी भी नहीं कर सकती थी। सो अपने काम पे तवज्जो दीजिए, जो मुश्किलात और परेशानियाँ ना वो खुद ब खुद ख़त्म होती चली जाएंगी। जब हम परेशानी
پریشانیوں کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں نا کہ پہلے یہ پریشانی ختم کر لوں، پھر وہ پریشانیاں بھی ختم نہیں ہوتی ہیں اور پھر آپ کے کام بھی ختم نہیں ہوتے۔ اب بات آتی ہے جناب اگلے پوائنٹ کی طرف ہم چلتے ہیں، اور اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اگر آپ میرے اس ویڈیو پہ نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ایک تو وہ جلدی سے کر دیجیے، اور ویڈیو پسند آ رہی ہے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا۔ اس کے بعد چلتے ہیں آگے۔ اگلی بات یہ آتی ہے جناب کہ اگلے سال میں ایک چیز سوچ لیجئے کہ آپ نے لوگوں کی باتوں پہ پریشان نہیں ہونا۔ یہ جب ہم لوگوں کی باتوں پہ پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا تو ہماری زندگی کے فیصلے ہی بدل جاتے ہیں، زندگی کے نظریہ بدل جاتا ہے اور زندگی کی ترتیب ہی بدل جاتی ہے۔ لوگوں کے باتوں پہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کی باتوں کو اتنی ہی امپورٹنس دیجیے جتنی ان کو ضرورت ہے۔ ضرورت سے زیادہ اگر آپ امپورٹنس دیں گے نا تو وہ باتیں آپ کے دماغ میں رہ جائیں گی، اور کسی کی کوئی بات بری لگے نا تو یہ مت سوچا کریں کہ یہ بات بری اب لگ گئی ہے تو اب اس کو دماغ پہ سوار کر لیں، بلکہ یہ سوچ لیا کریں کہ اس نے اپنے ظرف کے مطابق بات کی تھی، میں نے اپنے ظرف کے مطابق اس پہ خاموشی اختیار کر لی، یا میں نے اپنے ظرف کے مطابق اس پہ مسکرا دیا۔ تو جناب یہی چیز نا زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے بہت ضروری ہے، اور صرف اس ایک سال میں آپ سوچ لیں، آنے والے سال میں آپ نے یہ کرنا ہے جناب کہ آپ نے لوگوں کی باتوں کو نا دل سے نہیں لگانا۔ کسی نے کچھ کہہ دیا تو مسکرا کے گزر جانا، کسی نے کچھ بہت زیادہ بھی کہہ دیا جس نے آپ کا دل توڑ دیا تو تب بھی کوشش کیجئے کہ اپنے دل کو اتنا نازک نہ رکھیں کسی کی باتوں میں آگے ٹوٹ جائے، اپنے دل کو اتنا مضبوط بنا لیں کہ آپ کا دل جو ہے نا وہ ہر چیز پہ ریئیکٹ نہ کرے، اپنے دل پہ باتیں لینا چھوڑ دیں، اپنے دماغ سے سوچنا شروع کر دیں، دل کو چھوڑ دیں، دل تو جذباتی ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے جناب اگلے پوائنٹ کی، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اور اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے ہر وہ کام کرنا ہے جو آپ کو خوشی دیتا ہے، ہر وہ چیز کیجئے جو آپ کو خوش رکھتی ہے، ہر اپنی وہ ضرورت کے تحت تو آپ نے کام کرنا ہی ہے، اپنی خواہشات پہ بھی تھوڑا سا کام کرنا شروع کر دیں۔ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ہم کپڑے سنبھال کے رکھتے رہتے ہیں کسی ایونٹ کے لیے، ہم نے تیار ہونا چھوڑ دیا، ہم نے میک اپ کرنا چھوڑ دیا، ہم نے یہ سوچ لیا کہ بس اب تو میری ایج اتنی ہو گئی ہے، میں نے ریڈ کلر کا سوٹ نہیں پہننا، چھوڑ دیں۔ اگر آپ کو پسند آ رہا ہے، آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو وہ پہننا شروع کر دیں۔ اگر آپ کو کسی سے بات کرنا پسند ہے، آپ کو مزہ آتا ہے اپنی فرینڈ سے بات کرنے میں، فرینڈس کے ساتھ باہر جانے میں، فرینڈس کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرنے میں، آپ کو ریسٹورنٹ جا کے فرینڈس کے ساتھ مزہ آتا ہے، چلے جائیں، کوئی بات نہیں۔ دیکھیں آپ ایک ہاؤس وائف ہیں، آپ سارا دن اپنے بچوں کو ٹائم دیتی ہیں، آپ کام کرتی ہیں، تو ایک دن جو ہے نا وہ آپ اپنی ذات کے لیے نکال لیں۔ اس دن بیٹھ کے آپ سوچیں کہ آج مجھے اپنے لیے کیا کرنا ہے، وہ ایسا کیا کام ہے جو مجھے خوشی دے گا، آج وہ کون سی ڈش ہے جو میں اپنے لیے بناؤں تو مجھے اچھی لگے گی، چاہے وہ بچوں کو پسند نہیں آ رہی، چاہے ہسبینڈ کو پسند نہیں آ رہی۔ ہفتے میں کہتی ہوں 6 دن آپ ان سب لوگوں کی پسند کا کھانا بنا رہی ہیں نا، ایک دن اپنے لیے بنا لیں۔ اچھا چلیں، اگر ایسا ہے کہ آپ اپنے لیے بنائیں گے، آپ کو یہ فکر ہے کہ میرے بچے میرے ہسبینڈ کیا کھائیں گے، تو اپنے لیے سائڈ ایک تھوڑی سی محنت کر لیں، ایک سائڈ پہ تھوڑی سی ڈش اپنے لیے بنا لیں جو آپ کو پسند ہے، لیکن اپنے آپ کو پیمپر کرنا شروع کریں، اپنے آپ کو امپورٹنس دینا شروع کریں۔ جب آپ اپنے آپ کو امپورٹنس دیں گی تو ہی لوگ آپ کو امپورٹنس دیں گے۔ دیکھیں پہلی چیز یہ کہ اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ کوئی آپ کی عزت کرے، آپ کے رسپیکٹ کرے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ خود اپنی عزت کرنا شروع کریں، آپ اپنے فیصلوں کو اہمیت دینا شروع کریں، آپ اپنے آپ کو اہمیت دینا شروع کریں، تبھی لوگ آپ کو اہمیت دینا شروع کریں گے۔ یہ جو لوگ ہیں نا، یہ جو دنیا یہ کبھی اس انسان کو امپورٹنس نہیں دیتی جو اپنے آپ کو امپورٹنس نہیں دیتا۔ آپ اپنے ویک پوائنٹس لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے، لوگ ان ویک پوائنٹس کو پکڑ کے بیٹھ جائیں گے، اور پھر لوگ آپ کی عزت قدر کرنا چھوڑ دیں گے، آپ کو ویلیو نہیں کریں گے۔ اپنی ویلیو کرانی ہے تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے آپ کو خود ویلیو کرنا پڑے گا۔ اگلی باری آتی ہے جناب خود پہ انویسٹ کرنے کی۔ خود پہ انویسٹ کرنا شروع کیجئے، اپنے سکلز کو امپروو کرنے کے لیے ان پہ انویسٹ کرنا شروع کیجئے، کیونکہ بہترین انویسٹمنٹ وہ ہے جو آپ اپنی ذات پہ، اپنے سکلز کو امپروو کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ دیکھیں آج کل کے دور میں نا جتنا اس وقت افراتفری کا دور ہے، ہر انسان کو نا کچھ آنا چاہیے۔ اگر میں گھر بیٹھی ہوں تو ایسا نہیں ہے کہ مجھے کچھ نہ آئے، بس میں بیٹھی ہوں ہسبینڈ کے آسرے پہ کہ وہ کما کے لائیں گے تو میں کچھ کروں گی، ایسا نہیں ہے۔ اپنی ذات کو آہستہ آہستہ ڈے بائی ڈے آپ نے امپروو کرنا ہے، کوشش کریں ہر دن کچھ نیا کریں، کچھ نیا سیکھیں، چاہے وہ آپ کی کوئی نئی ڈش ہے، آپ اس میں کوئی ایڈیشن سبٹریکشن کرنا چاہ رہی ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام ہے، یا آپ اگر ورکنگ وومن ہیں تو آپ نے کیا نئی چیز سیکھی، تو اپنے آپ کو ایک بھیڑ چال کے پیچھے مت لگائیں، اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ نیا کرنے کی کوشش لازمی کیجیے، نئے لوگوں سے ملنے کی کوشش کیجیے، نیا سیکھنے کی کوشش کیجیے، پازیٹیو لوگوں میں بیٹھنے کی کوشش کریں، پازیٹیو لوگوں سے سیکھنے کی کوشش کریں، ہر اس انسان کے پاس بیٹھ کے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں جو آپ کو لگتا ہے کہ ایک کامیاب انسان ہے، اس نے اپنے بلبوتے پہ کچھ کیا ہے۔ آپ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گی تو یقین کیجئے پھر آپ بھی کچھ نہ کچھ کرنے کا ضرور سوچیں گی۔ ہم لوگوں میں مسئلہ، سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم نیگیٹو لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کی نیگیٹیوٹی آٹومیٹیکلی ہمارے اندر ٹرانسفر ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور یہ نیگیٹیوٹی آگے جا کے جو ہے نا ہمیں بالکل ڈل کر دیتی ہے، ڈپریشن میں لے کے جاتی ہے۔ اور ایک اور چیز یہاں پر لاسٹ
میں ایڈ کروں گی کہ ڈپریشن، اسٹریس، انگزائٹی، ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال پھینکیں، انہیں اپنی ڈکشنری سے نکال دیں. اب آپ نے خود سے یہ عہد کرنا ہے کہ کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، میں نے سب سے پہلے اپنے آپ پہ کام کرنا ہے، اس پریشانی سے نکلنے کی کوشش کرنی ہے. ڈپریشن، انگزائٹی، اسٹریس جیسی چیزوں سے میں نے بالکل باہر نکل جانا ہے، کیونکہ یہ وہ چیزیں جو مجھے میرے ٹریک سے ہٹا دیتی ہیں، مجھے میرے پاتھ سے ہٹا دیتی ہیں. اور اس کے لیے سب سے بہترین چیز جو آپ نے امپلیمنٹ کرنی ہے اور سب سے پہلے امپلیمنٹ کرنی ہے وہ ہے آپ کی 5 وقت کی ریگولر نماز. استغفر اللہ، الحمدللہ، اور جو بھی اذکار آپ اس کے علاوہ کرتی ہیں، یہ چیزیں آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیجیے. اور پھر دیکھیں آنے والا 1 سال کیا، آنے والی زندگی کے ہر سال آپ کے لیے، ہر دن آپ کے لیے، ہر لمحہ آپ کے لیے نیو ایئر ہوگا، اور ہر چیز آپ کے لیے سیلیبریشن ہوگی. صبح سو کے اٹھنا ایک بہت بڑی سیلیبریشن ہے. اگر ہم لوگ سوچیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رات کے بعد ایک نئی صبح دے دی. ایسا بھی ہو سکتا ہے نا کہ کوئی انسان سوئے وہ صبح اٹھے ہی نہ، تو اگر آپ کو ایک نئی صبح مل گئی ہے تو اس نئی صبح کو انجوائے کیجیے، اس نئی صبح کے ساتھ نئے انداز سے اپنے کام کیجیے. تو جناب آج کی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ کل نئے ٹاپک، نئی ویڈیو کے ساتھ آئیں گے. جب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے دعا میں